رب اکبر کی عطا مفتی اسلام ہے، رب اکبر کی عطا مفتی اسلام ہے، رب اکبر کی عطا مفتی اسلام. پیچھے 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 بھائی علامہ اقبال بن کے بیٹھے ہیں تو ڈاکٹر علامہ اقبال نہیں، یہاں بننا اب ذکر کرنا ہے ہم نے اپنے پیرو مرشد کا. ذرا بالکل چاہ کو چوبند ہو جائے اور بندے کی آواز میرے تک پہنچے. رب اکبر کی عطا مفتی اسلام ہے، عطا مفتی اسلام. اگر اس بات پہ ہاتھ اٹھ جائے نا مفتی اسلام پہ تو دل ٹھنڈا ہو جائے گا. رب اکبر کی عطا مفتی اسلام ہے، منبع خوف خدا مفتی اسلام ہے، منبع خوف خدا مفتی اسلام ہے. حسن نب کی بھاگ گیا ہے دیکھتے ہی دیکھتے. سبحان اللہ. مرشد کو دیکھا دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت. ایسی آواز آنی چاہیے. حسن نب کی بھاگ گیا ہے دیکھتے ہی دیکھتے. خوبصورت خوشنما مفتی اسلام ہے، خوبصورت خوشنما مفتی اسلام ہے، رب اکبر کی عطا مفتی اسلام ہے. مبلغ علمی بھلا بھلا کا ہو کیسے بیا. مبلغ علمی بھلا کا ہو کیسے وارث علم رضا ہے مفتی اسلام ہے، وارث علم رضا مفتی. مفتی اسلام کا جب نام آئے بھڑک جانی چاہیے اپنے پرشد کی محبت میں جوش کے ساتھ. جوش کے ساتھ کہہ دیں ذرا ایک دفعہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. وارث علم رضا مفتی ہے، قاسم نے مت کے صدقے میں ید تو یدے تولا. یہ بات سمجھی جائے تو بات بڑی آگے جائے. یدے تولا کا معنی اگر اس کو پتا ہے نا اس کو تو ذوق کی معراج ہو جائے. اس بات قاسم نے مت کے صدقے یدے تولا ملا،
شاہی پہ جوتو سخا مفتی اسلام ہے شاہی پہ جوتو سخا صاحب ہیں میرے بھائی ہیں علامہ صاحب ہیں سارے ہم سب سے محبت کرنے والے ہیں لیکن یہ جو شعر شاعر نے لکھا ہے نا یہ میری تو معراج ہے شعر میں حقیقت ہے یہ اس شعر سے بڑا شعر اس کلام میں مجھے نظر نہیں آیا اور جس کی نسبت مفتی اسلام سے ہے نا جو اس در کا گدا ہے اس کا تو سینہ ٹھنڈا ہو جائے گا اور مزہ لے گا وہ شعر کے اندر ہی گم ہو جائے گا کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ اب میں دیکھوں گا کس کس کے چہرے کیسے کھلتے ہیں کہہ دے سبحان اللہ رب اکبر کی عطا مفتی اسلام ہے نسبت سر ملی ہے غم نہیں کوئی مجھے غم نہیں کوئی مجھے میرے رہبر رہنما مفتی اسلام ہے ہاتھ چک کے سارے کہہ دیو میرے رہبر ہنما مفتی اسلام سٹیج والی بھی ذرا ہاتھ اٹھا کے کہہ دے میرے رہبر ہنما تصور کر کے اکھا بند کر کے چہرہ سامنے آ جائے ہاتھ چوک کے کہہ دے میرے رہبر رہنما میرے رہبر اللہ کی قسم شاہ جی جس جیب میں اپنے مرشد کو دیکھے نا جس انداز میں دیکھے دنیا کے ہو چاہے وہ روحانی ہو کوئی بھی انداز ہو حضرت صاحب سے بڑھ کے ہم نے دیکھا کوئی نہیں ہے اس بات کا میرا تو ایمان ہے ہم ہر رات محفلوں پہ جاتے ہیں ہم ہر رات پیروں کو دیکھتے ہیں لیکن یہ بات میں دل سے کہہ رہا ہوں میرے رہبر آج چک کے یار گج کے بولو میرے رہبر رہنما مفتی اسلام نسبت سر ملی ہے غم نہیں کوئی مجھے میرے رہبر رہنما اسلام ہے میرے رہبر رہنما مفتی اسلام ہے راہ حق سے کیوں پھروں راہ سنت راہ حق سے کیوں پھروں راہ سنت پر چلوں
رب کی رحمت سے عطا مفتی اسلام ہے ہمیں رب کی رحمت سے عطا مفتی اسلام ہے ماشاءاللہ سارے نہیں کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جن کو اللہ نے بڑی عزت دی ہے نا جب بات آتی ہے نا کسی معاملے کی تو دبا جاتے ہیں تو الحمدللہ ہمارے پیر و مرشد کو یہ سارے ہیں ان کو یہ اللہ نے اعزاز دیا ہے جب حق بات آتی ہے تو جھکا نہیں کرتے کہیں نا سبحان اللہ بے باک بات کرنے کے عادی ہیں ہمارے مسلم اور حق بات پہ ڈٹ جانے والے ہیں اور یہ شاعر نے یہ ترجمانی کی ہے مفتی اسلام کے اس محبت بھرے انداز کی شاعر کہتے ہیں ان کے کالوں سے بیانی ہے پے کرے صدق و صفا مفتی اسلام ہے پے کرے صدق و صفا اور آپ یہ شعر سنیں گے نا ایمان تازہ ہو جائے گا بڑے حضرت صاحب کو جو جنہوں نے دیکھا کہیں ذرا سبحان اللہ جنہوں نے بڑے حضرت صاحب کو دیکھا گج کے بولو سبحان اللہ اب یہ بات ادھر کی ہو رہی ہے آپ نے سننا ہے ذرا اس کا مزہ لینا کہیں ایک دفعہ سبحان اللہ ناز مرشد بھی کرے قرب خاص عشق و وفا مفتی اسلام ہے یہ شعر میرا دل ہے میں دوبارہ پڑھوں ایک دفعہ سارے ہاتھ بلند کر لیں اسٹیج سے لے کے کوئی بندہ نیچے ہاتھ نہیں رکھے گا سارے ہاتھ اٹھا کے کہیں نسبت سر ملی ہے کم نہیں کو مجھے میرے رہبر رہنما میرے رہبر رہنما ہاتھ چوک کے کہہ دیو میرے رہبر رہنما میرے رہبر رہنما میرے رہبر دین و ایمان میں تو یوں کہہ رہا ہوں میرے رہبر دین و ایمان میرے رہبر دین و ایمان میرے رہبر دین و ایمان میری جان اور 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 دین و ایمان مفتی اسلام ہے میری جان اور دین و ایمان میری جان اور دین و ایمان مفتی اسلام ہے رب اکبر کی عطا مفتی اسلام ہے وارث علم رضا مفتی اسلام ہے
कह दें सुभान अल्लाह।